السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں آپ کو جہنم سے نجات کا نبوی نقصہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ ایک دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، فجر کے نماز کے بعد میں چار مرتبہ آپ کو پڑھنی ہے اور اللہ تبارک و تعالی جہنم سے آزاد کا فیصلہ فرما دیں گے۔ وہ دعا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملۃ عرشک و ملائکتک و جمیع خلقک وجميع خلقك انك انت الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك وان محمدا عبدك ورسولك۔ یہ دعا ہے، اس کو فجر کی نماز کے بعد میں روزانہ اپنا معمول بنا لے پڑھنے کا اور چار مرتبہ اس کو پڑھنا ہے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس کی میں آپ کو فضیلت بتا دیتا ہوں۔ جو شخص صبح کے وقت چار مرتبہ اس آیت کی اس دعا کو پڑھ لیا کرے تو اللہ تبارک و تعالی جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں، یہ اس کی فضیلت ہیں۔ تو آپ اپنا روٹین بنا لے فجر کی نماز کے بعد میں چار مرتبہ اس دعا کو پڑھنے کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔